پشاور کا 70 سالہ ریاض احمد موم کی پتلی تاروں سے ایسے نمونے بنائے کہ ہر کوئی دنگ رہ جائے۔ سل کے کپڑے پر السی کے تیل، چاک مٹی کے ویکس اور رنگوں کے ملاپ سے موم کے مور، ہاتھی اور مختلف بیل بوٹے بنا کر ویکس پینٹنگ کا فن زندہ رکھے ہوئے ہیں۔ ویکس پینٹنگ کا کام کرتا ہوں، تقریباً 60 برس سے بنا رہا ہوں۔ یہ کام میرے آباؤ اجداد بھی بناتے تھے۔ ریاض احمد دم توڑتے فن کی بحالی کے لیے اکیڈمی کھولنے کا خواہش مند، تاہم وسائل کی کمی کے باعث بے بس۔ ادھر جو ہے تو اب یہ کام کافی پاسماندہ ہو گیا ہے، تو گورنمنٹ کو چاہیے کہ یہ ایک ورک شاپ بنائے تاکہ یہ لوگ سیکھیں اور یہ کام زندہ رہے۔ 2012 میں تمغہ امتیاز حاصل کرنے والے ریاض احمد اب پرائیڈ آف پرفارمنس ایوارڈ کے حصول کے لیے ہیں کوشاں۔ حکومتی سرپرستی ہو تو اس ہاتھوں سے بنی خوبصورت ویکس پینٹنگ کو فروغ دے کر اس فن کو بچایا جا سکتا ہے۔ کیمرہ مین عابد خان کے ساتھ سعد بن اویس، سماں، پشاور۔